ناظرین تے واں کے اہم خبر ڈیندا ہلوں تے لاہور میں پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری میڈیا سان گلھایو ہے ان جو یہ چون ہو تے جلسو کامیاب کرن تے سبنی جو تھورائے تو آیاں جلسن وانگو لانگ مارچ کے بھی کامیاب بنائیندا حکومت اساں جے کارکنن جے جوش جذبے جو مقابلہ نتھی کر سکے پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری لاہور میں میڈیا سان گلھائندے یہ چیو تے حکومت اساں جے کارکنن جے جوش جذبے جو مقابلہ نتھی کر سکے اساں کے سلیکٹڈ حکومت جو مقابلہ کرنو ہے 31 جنوری تائیں عمران خان کے استعفی دینی پوندی پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جی چون ہے تا اساں عامریت جو بھی مقابلہ کیو حکمرانن کے گھر بھیڑو کنداسیں وزیر اعظم چوے تو تا کین کے بھی نہ چھڈیندس سندھ حکومت جی قربانی دین لائے بھی تیار آہوں پیپلز پارٹی جی تحریکوں ہلائن جی ایک تاریخ ہے پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری میڈیا سے گالائیں چوا ہے تو جلسو کامیاب کرنے سبنی لاہور وارن جو تھورائے تو آیا جلسن وانگو لانگ مارچ کے بھی کامیاب بنائیندا پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری لاہور میں میڈیا سے گالائیں چوا ہے تو حکومت اساں جے کارکنن جے جوش جذبے جو مقابلہ نتھی کرے سکے